आज समझ आई है जहाँ एक कलम का वसीलत है सिद्धि के बड़ा पर आगे भी तक को हो के गया है। अगर अगर सारी उम्मत का ईमान एक पड़े में रखा जाए इस दूसरे पड़े में याद रखना मौला अली भी है, इसमें हजरत उम्र फारूक भी है, इसमें हजरत उस्मान अली भी है, इस पड़े में सलमान फारसी भी है, इसमें मिकराज भी है, इसमें यासर बिन अम्मार भी है, इसमें वो सारे हैं जिनके लिए जन्नत नाचती और तड़पती है, जिनकी मुस्कुराहट जन्नत है और ईमान एक तरफा भी नहीं है। कह दो सुभान अल्लाह, ओ सुभान अल्लाह, रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक
آیا جناب سرکار کلو لنگے سرکار کلو لنگے حضور نے فرمایا صحابہ سارے آخر لگے صحابہ پروفیسر پڑھا کی قصور ہے صحابہ تھی صحابہ لگے ہو سکتے لگ اٹھے گیا میں نے بھی بڑے بندے آ گئے میں کہا بہت پڑھتے ہم نمازوں کے منکر نہیں ہیں کافر ہے جو نماز کا انکار کرنے والا ہو پر نماز وہی ہے کتاب عشق کی تفسیر میں لکھا دیکھا نماز ہی نہیں جس میں خیال یار تبلیغ ہو جو اس کے بولو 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 اس کے غریب نواز سائیں دی اکھ ورگی اکھ کوئی کوئی اکھ جب تم سے خدا ہی نہ چھپا اے اکھ توبہ توبہ جنہیں اللہ نے کیا تجلیات یہاں حضور فرماتے ہیں مدینے میں اللہ پاک آیا میرے اللہ سمجھ آئیے حضور فرماتے ہیں میرا رب میرے پاس مدینے میں تشریف لایا اللہ جی بولو آن میرے رب نے میرے میرے کتنی گلا رکھیا میرے سے ہاتھ سینے پہ گئی ٹھنڈ سائی ورگا کون ہے پتر میرے بچوں جن کو دھوکا ہوا ہے نا انہوں نے سمجھا ہی نہیں ہے سائی ان کو صرف سائی کی زہریت نظر آتی ہے قربان نہ جاوا میں احمد رضا بریلوی کی چھٹی جڑی مجھے پیروں وچ آئی بلکہ نہیں نہیں جڑی تلے نال مٹی لگنے سو مٹی تے قربان نہیں نہیں جڑی مٹی تو کٹے نال خاک دے ذرے اون لگے جڑی ہوا اس ذرے نوں لگی ہے اس ہوا تے قربان فرماتے ہیں سب السماوات والارضین ستے آسمان تے ستے زمینوں کی نظر عبد المؤمن مومن کی نظر میں کہت تک ملاقات کی حد مومن کی نگاہ کی بات ہے اور فرمایا آسمان پہلا دوسرے سے چھوٹا ہے دوسرا پہلے سے بڑا ہے تیسرا دوسرے سے بڑا ہے چوتھا تیسرے سے بڑا ہے پانچواں چوتھے سے بڑا ہے چھٹا پانچویں سے بڑا ہے ساتواں چھٹے سے بڑا ہے ساتوں کے ساتوں سے بڑی کرسی ہے تو فرمایا اس کرسی سے بھی بڑی عرش ہے اور فرمایا وہ جو عرش ہے نا وہ سائی کے سامنے ایسی ہے جیسے پانی کا اللہ پیر بھی کامل دے مولوی بھی اگر ملے تو اللہ عاشق رسول کو ملے گا پیر بھی ملے تو اللہ کامل پیر اج دا ہوے جویں پیر دی بیٹی ایویں بچا یار حاجی خواجہ کتب علی اے یا فرے یا فرے یا فرے یا فرے یا فرے بابا جی بابا جی
فرمایا جب بندہ میرا معبود بنتا ہے تو بھی کھا تو مجھے کھانا توڑے ہاتھ تو نے قدم پڑ گیا نا توبہ توبہ سونیا مدینے والے تیرا کلمہ پڑھ والا محبت بھی یسوع مسیح نے تیرے کو جیا میں تو تیرا اپنا مقام کیا تیری آن کا عالم کیا ہوا اللہ پیر بھی نہیں دے دے شراب نہیں موٹنے
ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਧਾਗੇ ਤੋਂ ਗਏ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਜਾਂ ਬੋਲਿਆ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਜੋ ਮਿਲਾ
ضرور پڑھو گے.